بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی، امید ہے آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے. جی الحمدللہ سر. الحمدللہ. سر وہ عبد الرحمان صاحب کی طبیعت کیسی ہے؟ الحمدللہ فٹ ہیں وہ. آپ اللہ کا شکر ہے. ماشاء اللہ. شکر الحمدللہ. تو کوئز کے لیے تیار ہیں؟ تیار ہیں جی، تیار ہیں. اچھا، تو آج ہی بھیج دیں آپ لوگوں کو کوئز، کیا خیال ہے؟ ہاں کوئی بات نہیں. ایک آواز ہے کہ کوئی بات نہیں، باقی لوگوں کے لیے بات ہے شاید. السلام علیکم. باقیوں کو سانپ سونگ گیا ہے شہزاد صاحب، سانپ سونگ گیا. اچھا جی، تو ہم سیمپل کوئز ایک بھیجا ہوا تھا، وہ آپ میں سے سب لوگوں نے کیا ہے، اس کو حل کیا ہے؟ جی کیا. الحمدللہ. تو سیمپل کوئز کے بارے میں کوئی، چلیں اس کو بعد میں کریں گے. پہلے وہ جو آخری ٹاپک رہ گیا تھا ہمارا جملہ اسمیہ والا، اس کو ہم دیکھ لیتے ہیں اور پھر ہم کوئز پہ آتے ہیں. 1 منٹ مجھے دیجیے، میں ذرا بک لے لوں. جی، تو ہمارا باقی ساری چیزیں ہماری الحمدللہ کور ہو چکی تھیں. ہم مؤنث کور کر چکے تھے. مؤنث میں ہم نے کور کیا ضمائر اور افعال. ضمیریں بھی مؤنث کی ہو گئیں اور افعال میں بھی مؤنث کی ہم نے پریکٹس کر لی. تثنیہ تھا، تثنیہ کا بھی ہم نے ضمیریں اور افعال ہم کر چکے ہیں. اور اس کے بعد ہم نے پڑھے تھے صفت، تفضیل، مبالغہ، اور اسم مکان، ظرف مکان یا زمان. یہ سارے بھی ہم ریوائز کر چکے تھے. جمع مکسر کے وزن، یہ آپ کو بتایا تھا کہ آپ لوگ اس کو دیکھ لیجئے. اس میں کوئی ایسی، کیونکہ اس کے کوئی رولز نہیں ہے کہ وہ آپ کو سمجھا دیے جائیں، وہ آپ کو وزن ہی ذہن میں رکھنے ہوں گے. اور آج جو ہم نے کرنا ہے وہ کیا ہے؟ ایک جمع مکسر کے ساتھ ضمیر، اشارہ اور فعل کیا آئے گا. یہ بات جو ہم نے پڑھی تھی اس کو ہم نے دیکھنا ہے. اور آخر سے ہم نے جملہ اسمیہ کو دیکھنا ہے. تو مائکس میوٹ کر لیں پلیز.
जमा मुकस्सर में हमने ये बात पढ़ी थी कि जमा मुकस्सर उसको कहते हैं जो जमा बनाने के आम कायदे को तोड़कर बनाई जाए। जमा बनाने के लिए हमारे पास मुज़क्कर का कायदा ये है कि उसके आखिर में वाव, नून या ईना, ऊना या ईना ऐड कर दिया जाए, और मुअन्नस में कायदा था आखिर में अलिफ और ता, तुन, आतुन, आतिन का इजाफा कर दिया जाए। ये था जमा सालिम का कायदा। अब इन कवायद को तोड़कर जमा बन जाए तो उसको कहते हैं जमा मुकस्सर। तो जमा मुकस्सर के लिए अगर हमने कोई ज़मीर इस्तेमाल करनी है तो एक इसमें हम शर्त और लगा लेते हैं, जमा मुकस्सर हो और गैर आकिल हो। गैर आकिल का माना यानी इंसान, जिन्नात और फरिश्ते, ये तीन मखलूक़ात आकिल मखलूक़ात समझी जाती हैं। इंसान, जिन और फरिश्ते, इनके अलावा किसी और चीज़ की जमा हो और वो जमा मुकस्सर हो। मसलन किताब की जमा कुतुबुन, बैत की जमा बुयूतुन, बुयूतुन, कलम की जमा अक़लामुन, ये सब जमा मुकस्सर हैं और गैर आकिल की जमा है। तो इनके लिए जब हमने इस्तेमाल करनी है ज़मीर, तो एक अगर होगा तो हम कहेंगे हाजा, सॉरी इसमें इशारा को ले लेते हैं, हाजा किताबुन, हाजा बैतुन और हाजा कलमुन, ये वाहिद है। मुज़क्कर के तौर पर इस्तेमाल होते हैं किताब, बैत और कलम, तीनों। लेकिन जब हमने इनकी जमा बनानी है तो इन सब के साथ हाजी ही आ जाएगा। हाजी ही कुतुबुन, इसी तरह हाजी ही बुयूतुन और इसी तरह हाजी ही अक़लामुन। ठीक है जी, ये तो हो गया इसमें इशारा। इसी तरह इनके लिए अगर हमने ज़मीर इस्तेमाल करनी है तो मसलन हमने कहना है अल किताब एक है तो इसके लिए कहना है किताब, ये किताब है, उस पर कलम रखा हुआ है तो कहेंगे अलैहि कलमुन, मुज़क्कर आएगा अलैहि। लेकिन मुअन्नस जब जमा मुकस्सर होगी तो उसके लिए अलैहा, वाहिद मुअन्नस वाली ज़मीर आएगी, अलैहा अक़लामुन। इसी तरह बुयूतुन है तो मसलन कहना है कि घरों में लोग हैं या घरों में मर्द हैं, तो फीहा रिजालुन, वाहिद मुअन्नस आएगी। अक़लामुन है तो कहना है कि मैंने लिखा इनसे, तो मैंने लिखा के लिए आ गया कतबतु मिन अक़लाम, अक़लाम की जगह ज़मीर लाएंगे तो मिन हा आ जाएगा, वाहिद मुअन्नस। ज़मीर भी वाहिद मुअन्नस इस्तेमाल होगी। इसमें इशारा भी वाहिद मुअन्नस इस्तेमाल होगा जमा मुकस्सर गैर आकिल के लिए, और ज़मीर भी वाहिद मुअन्नस इस्तेमाल होगी। और तीसरी चीज़ है फ़ेल। फ़ेल भी अगर इस्तेमाल करना होगा तो वो भी वाहिद मुअन्नस इस्तेमाल होगा। तो फ़ेल की चूँकि हमने आई थिंक सो मिसालें नहीं पढ़ी, तो फ़ेल की मिसालें हम यहाँ पर छोड़ देते हैं। लेसन नंबर था ये 13C में आई थी ये टॉपिक। फेल की दो मिसालें पढ़ी थी, अस्बहा और युस्बिहु से, तो देख लेते हैं। अस्बहा, एक घर की बात करनी है कि घर
گھر نیا ہوا کہیں گے اصبح البیت جدیدا. اور ایک کتاب کی بات کرنی ہے تو اصبح الکتاب قدیما، کتاب پرانی ہوگی. لیکن جب جمع کے لیے لائیں گے تو البیت کی جمع آ جائے گی البیوت، اور کتاب کی جمع الکتب. اب اصبح کی جو ہے وہ جمع نہیں لائیں گے بلکہ واحد مؤنث لے آئیں گے، اور وہ آئے گا اصبحت. اصبحت البیوت. اسی طرح یہاں بھی اصبحت الکتب. اور تیسری چیز ہے کہ اس کی اگر ہم نے کوئی صفت بیان کرنی ہے تو یہ آگے چل کے ہم مزید ڈیٹیلز پڑھیں گے. فی الحال یہاں پہ ہم اتنا بات پڑھ رہے تھے کہ اگر ان کی صفت بھی استعمال کرنی ہے تو وہ بھی واحد مؤنث استعمال ہوگی. تو البیوت جدید، البیت جدیدن تھا، مذکر واحد تھا، تو یہاں پر جدیدتن آ جائے گا. کتب قدیمن ہے تو قدیمتن آ جائے گا، قدیمتن. تو تین چیزیں جب چار چیزیں سوری ہو گئی، چار چیزیں جمع مکسر کے ساتھ، جمع مکسر کے ساتھ چار چیزیں واحد مؤنث آئیں گی. نمبر ایک، اس میں اشارہ. نمبر دو، ضمیر. اور نمبر تین، فعل. اور نمبر چار، اس کی صفت. یہ چار چیزیں جمع مکسر کے لیے جب استعمال کرنی ہوں تو ہم اس کو واحد مؤنث کے طور پر استعمال کریں گے. قرآن سے مثالیں دی ہوئی ہیں، ازواج مطہرہ. ازواج جمع مکسر ہے تو مطہرتن آیا. ید کی جمع آتی ہے عید، ایدی استعمال ہوتا ہے، ایدیہم وغیرہ. تو ایدی کے ساتھ فعل استعمال ہوا تو کتب کی بجائے کتبت ایدیہم. نہر کی جمع آتی ہے انہار، تو انہار کے لیے بھی جب فعل یوز ہوا ہے تو تجری فعل یوز ہوا ہے، تجری من تحتها الانہار. اس میں اشارہ، ضمیر، فعل اور صفت، یہ چاروں چیزیں جمع مکسر کے ساتھ واحد مؤنث استعمال ہوتی ہیں. اچھا، غیر عاقل کے لیے تو یہ مست ہے، اور جب عاقل ہوں، جیسے اب یہاں پر ازواج آیا ہے تو ازواج زوج کی جمع ہے، وہ عاقل ہے، غیر عاقل نہیں ہے. تو وہاں پر دونوں پاسبلٹیز ہیں، مذکر استعمال کریں یا مؤنث، لیکن زیادہ تر مؤنث ہی استعمال ہوتی ہیں، بہت کم جگہوں پر مذکر آئے گی. تو ایک عمومی قاعدہ یہی ہے کہ عام طور پر جمع مکسر کا اس میں اشارہ، ضمیر، فعل اور صفت، یہ چاروں واحد مؤنث کے طور پر استعمال ہوتے ہیں، اور اگر عاقل ہوں تو کبھی مذکر بھی استعمال ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے جی، آگے چلیں جملہ اسمیہ پر. آخری ٹاپک کورس 4 کا ہمارا ہے جملہ اسمیہ. جی بلقیس بیگم صاحبہ، کوشچن ہے. السلام علیکم سر. سر یہ ہماری گرامر میں 13C والے میں ایک ایسا ہی وہ ہے جس میں ہمیں یہ جمع مکسر کے الفاظ اور واحد مؤنث کے گرد دائرہ لگانے والا ہے.
یہ جی ذرا جی پلیز اگر آپ کروا دیں. یہ جو آخر میں دیا ہوا ہے جی قرآنی 13 آیات، جی قرآنی آیات جو دی ہیں، وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللَّهِ جی سر. أَنْ يُذْكَرَ فِيهَا. اب اس میں یہاں لکھ لیتا ہوں ایک سے. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مساجد اللہ ان یذکر فیہا اسمہ وسعی فی خرابها. اب اس میں سب سے پہلے ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ جمع مکسر کون سا استعمال ہوا ہے. تو جمع مکسر کیا آ رہا ہے یہاں پہ؟ یہ سر کون سا چیپٹر تھے؟ 13C پیج نمبر 51 کتاب میں ہے، اور ورک بک میرے سامنے نہیں ہے. بہرحال اس پہ تو خیر نشان لگے ہوئے ہیں بک میں. ورک بک کے حوالے سے شاید انہوں نے سوال کیا ہے. تو جمع مکسر اس میں استعمال ہو رہی ہے مساجد. تو مساجد کے لیے آگے ضمیر، ابھی ہم نے بات کی ضمیر جو آئے گی وہ واحد مؤنث آئے گی. تو اس کے بعد کتنی ضمیریں آ رہی ہیں؟ ایک آ رہا ہے فیہا، ایک آ رہا ہے اسمہ، اور ایک آ رہا ہے خرابہا. تو اسمہ سے مراد تو ہو گیا اللہ کا اسم، اس لیے یہ جمع مکسر کے ساتھ ریلیٹڈ نہیں ہے. اسمہ فیہا اور خرابہا یہ دونوں جمع مکسر کی طرف جو ہے وہ انڈیکیٹ کر رہی ہیں. خرابہا ان کی خرابی یعنی مساجد کی خرابی، فیہا ان میں یعنی ان مساجد میں، فی المساجد. یہ ایک آیت تھی، اور اس کے بعد اگلی دی ہوئی ہے حل اتاک حدیث الغاشیہ. پہلی آیت کو ہم چھوڑ دیتے ہیں، دوسری کرتے ہیں. وجوہ یومئذ خاشعۃ عاملۃ ناصبۃ اور تصلی نارا حامیۃ تسقى من عین آنیۃ. اب یہاں پر جمع مکسر کون سا آ رہا ہے جی؟ جمع مکسر آ گیا یہ وجوہ. اب اس کے بعد واحد مؤنث کون کون سے آ رہے ہیں؟ تو واحد مؤنث کو اگر ہم دیکھیں تو واحد مؤنث خاشعۃ عاملۃ ناصبۃ تصلی حامیۃ تسقى آنیۃ. یہ سب واحد مؤنث ہیں. اب یہاں پہ ہم نے پہچاننا ہے کہ وجوہ جو جمع مکسر کے لیے واحد مؤنث آیا ہے وہ کون کون سے ہیں. جمع مکسر کے لیے جو واحد مؤنث استعمال ہوئے ہیں وہ کون کون سے ہیں؟ تو جمع مکسر کے لیے واحد مؤنث جو استعمال ہوا ہے وہ ایک ہے خاشعۃ، عاملۃ، ناصبۃ اور تصلی اور تسقى. ان سب کا تعلق وجوہ کے ساتھ ہے. وجوہ خاشعۃ، وجوہ عاملۃ، وجوہ
नासिबतुन, वजूहुन तस्ला, वजूहुन तुस्का। बाकी ये जो दो हैं हामियतिन और आनियतिन, हामियतन और आनियतिन, ये वाहिद मुअन्नस किसके लिए है? हामियतन का ताल्लुक नारन के साथ और आनियतिन का ताल्लुक आइनिन के साथ, वो इस वजह से वाहिद मुअन्नस इस्तेमाल हुए। ठीक है जी। सिस्टर नगमा, जी आप कुछ जी कहना जी, चाह रही हैं? जी जी जी, इसके साथ ही एक छोटी सी और क्लैरिफिकेशन हो जाएगी। आपने भी 4 लिस्ट बताई थी कि जी इसम, इशारा, ज़मीर, फेल, सिर्फ, तो इनमें से अगर आप पॉइंट आउट कर दें कि इनमें से फेल भी नजर आ रहा है, जो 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 जी। जो अल्फाज आए हैं, तो थोड़ा और क्लैरिटी हो जाएगी जरा सी। और मेरा ख्याल है इसम और सिर्फ भी नजर आ रहा है। अब ऊपर अगर देखें तो मसाजिद के लिए यहाँ पर इस्तेमाल हुई है ज़मीर, तो ये ज़मीर आ गई वाहिद मुअन्नस की। और खाशियातुन को देख लें तो वजूहुन खाशियातुन ये सिफत हो गई। इसी तरह आमिलतुन नासिबतुन भी इस स्टेज पे हम इसको सिफत कह कर ही समझते हैं। तस्ला फेल आ गया वाहिद मुअन्नस, तुस्का भी फेल वाहिद मुअन्नस इस्तेमाल हो गया। इसमें इशारा की मिसाल यहाँ नहीं है, तो इसलिए यहाँ पर वो चीज़ नहीं आ रही। ठीक हो गया जी। थैंक यू सर। मैम शमा जामी, आप कुछ कहना चाह रही हैं? आपका माइक ऑन है। नहीं, मैं कुछ नहीं कहना। ये नार, अच्छा। ये दोबारा जरा सा समझा दें इसको प्लीज। जी ठीक। वजूहुन जमा मुकस्सर आया, और अभी हमने बात की कि जमा मुकस्सर के लिए सिफत, ज़मीर, इसमें इशारा और फेल, ये सब के सब अगर इस्तेमाल करने हो तो वो वाहिद मुअन्नस इस्तेमाल करेंगे। तो इसमें इशारा तो इन आयात में नहीं है, उसकी हम उसकी बात नहीं कर रहे। बाकी खाशियातुन वजूहुन की सिफत को बयान कर रहा है, क्वालिटी को बयान कर रहा है। वजूह होंगे कुछ, कौन से? खाशियातुन, जो डरे हुए होंगे या पस्त किए हुए, जलील किए हुए होंगे। आमिलतुन नासिबतुन, ये भी वजूहुन की सिफात बयान की जा रही हैं। तो ये तीन तो आ गई सिफात जो वाहिद मुअन्नस इस्तेमाल हुई हैं, खाशियातुन, आमिलतुन और नासिबतुन। और तस्ला और तुस्का जो है ये अफ़आल वाहिद मुअन्नस की मिसाल आ गई। ऊपर वाली मिसाल में अगर देखें तो जमा मुकस्सर था मसाजिद, और उसके लिए ज़मीर फीहा वाहिद मुअन्नस आ गई और खराबिहा वाहिद मुअन्नस आ गई। ठीक है जी। अच्छा, कोई और क्वेश्चन ठीक है। तो नहीं? ये पूछना है कि ये जमा मुकस्सर और जमा तकसीर में क्या फर्क है? एक ही बुक चीज में है, जमा मुकस्सर और जमा तकसीर एक ही चीज है। नाम जो है वो बाज़ जगहों पर जमा तकसीर लिखा होगा और कभी जमा मुकस्सर। अब आ जाए जी जुमला इस्मिया पर। जुमला इस्मिया हमने पढ़ा कि अरबी जुबान में दो तरह के जुमले होते हैं, दो तरह के जुमले। एक को कहते हैं जुमला फेलिया और दूसरे को कहते हैं जुमला इस्मिया। नामों से ही जाहिर है, जिनकी इब्तिदा फेल से हो तो वो जुमला फेलिया होगा, और इब्तिदा अगर इसम से हो तो जुमला इस्मिया होगा। ये एक सादा तारीफ हम ले सकते हैं। जुमला फेलिया को हमने पढ़ना है आगे चल के, फिलहाल हम बात करेंगे जुमला इस्मिया की। जुमला इस्मिया में एक सादा और बिल्कुल सिंपल जुमला इस्मिया में के दो अज्जा होते हैं। शुरू इसम से हो रहा है तो इसका मतलब है कि ये शुरू ही इसम से हो रहा है, तो पहले वाला तो एक इसम होगा
اور دوسرا بھی ایک سادہ جملے کو جب ہم دیکھ رہے ہیں تو اس میں وہ یہی کہیں گے کہ وہ اسم ہی ہوگا. کنڈیشن یہ ہے کہ پہلے والا جملہ ال والا ہوگا، پہلا اسم ال والا ہوگا، اور دوسرا عام طور پر بغیر ال کے. یا اس کو دوسرے لفظوں میں یہ کہہ سکتے ہیں کہ پہلا اسم معرفہ ہوگا اور دوسرا اسم نکرہ ہوگا. پہلے اسم کی حالت رفع کی حالت ہوگی، دوسرا اسم بھی رفع کی حالت میں ہوگا، اور پہلے اسم کو نام دیا جاتا ہے مبتدا اور دوسرے اسم کو نام دیا جاتا ہے خبر. ٹھیک ہو گیا جی. اور رفع اور نصب اور جر کا اشارہ جو ہم نے سیکھا، رفع کے لیے یوں کھڑا اشارہ ہوگا، اور آگے چل کے ہم پڑھیں گے نصب تو یہ لیٹا ہوا اشارہ ہوگا، اور ایک چیز اور ہم پڑھیں گے جر جو بالکل ہی گرا ہوا اشارہ ہوگا. رفع، نصب اور جر. ابھی ہم نے چونکہ جملہ اسمیہ پڑھا ہے، اس میں رفع ہی رفع ہے، ہم نے پریکٹس صرف رفع ہی کی ہے. صرف اتنی بات سمجھنے والی ہے کہ مذکر ہوگا تو دائیں ہاتھ سے اشارے ہوں گے، ایک کا اشارہ ایک انگلی سے اور جمع کا اشارہ 4 انگلیوں سے. مؤنث ہوگا تو بائیں ہاتھ کے اشارے ہوں گے، اور ایک انگلی کا اشارہ واحد مؤنث، 4 انگلیوں کا اشارہ جمع مؤنث کے لیے ہوگا. اس میں ہم نے جملے جو دیکھے مثالوں میں، المؤمنو کے ساتھ ہم نے پریکٹس سٹارٹ کی تو پہلا جملہ آیا المؤمنو صالح. تو ہم نے کہا کہ ہم کہیں گے المؤمنو صالح، المؤمنو صالح. اب اس میں جو صرف والے اشارے تھے ٹیبلز میں، المؤمن پہ ہم اشارہ یہ کرتے تھے مؤمن ایمان لانے والا، وہ والے اشارے اس کے QC 5 کے اندر ہم استعمال نہیں کریں گے. QC 5 میں ہمارے اشارے جو زیادہ استعمال ہوں گے وہ یا یہ کھڑا اشارہ ہوگا، یا یوں لیٹا ہوا یا گرا ہوا اشارہ ہوگا. تو المؤمن صالح. صرف کے اشاروں کو اگر دیکھیں تو المؤمن اور صالح دونوں اسم فاعل ہیں. المؤمن اسلمہ کے پیٹرن سے، آمنہ یؤمن سے مؤمن ہے، اور صالح جو ہے وہ صلح یصلح یا صلح یصلح سے صالح اسم فاعل ہے. تو ہم وہ والے اشارے جو ٹیبل سے کرتے آ رہے تھے وہ اب ہم نہیں کر رہے جملہ اسمیہ میں، تو ہم صرف یہ اشارہ کر رہے ہیں المؤمن صالح، یہ سنگولر کے لیے. کسی کی اگر جمع بنائیں گے تو یہ آ جائے گا المؤمنون صالحون، المؤمنون صالحون، المؤمنون صالحون. اسی کو مؤنث بنا لیں گے تو المؤمنات صالحۃ، المؤمنات صالحۃ، المؤمنات صالحۃ. اور مؤنث کی جمع بنائیں گے تو المؤمنات صالحات، المؤمنات صالحات، المؤمنات صالحات. مذکر کے لیے مذکر، واحد کے لیے واحد، اور مبتدا اگر مذکر ہے تو خبر بھی مذکر آئے گی، مبتدا واحد ہے تو خبر بھی واحد آئے گا. مبتدا مؤنث ہے تو خبر بھی مؤنث، اور مبتدا جمع ہے تو خبر بھی جمع استعمال ہوگی. یہ جملہ اسمیہ کا ایک سادہ قاعدہ ہے. پھر اس میں بھی آگے جملہ جمع مکسر کے اندر یہاں پر بھی یہ بات آ گئی تھی کہ جمع مکسر اگر مبتدا کے طور پر آئے، مثال دی ہوئی ہے یہاں پر المساجد، المساجد کو ہم مبتدا بنا لیں، اور الجبال. اب مسجدیں، مساجد کے معنی بہت سی مسجدیں، ہم نے کہنا ہے مسجدیں
पुरानी हैं या पहाड़ बड़े हैं। तो अल मसाजिद है तो जैसे इसके लिए सिफत, ज़मीर, इशारा और फेल वाहिद मुन्नस आ रहा था, ऐसे ही इसके लिए खबर, पांचवी चीज ऐड होगी जुमला जमा मुकस्सर वाली बात में। इसकी खबर भी वाहिद मुन्नस आएगी, तो अल मसाजिदु कदीमतुन इस्तेमाल होगा, कदीमून नहीं आएगा, कदीमतुन। अल जिबालु कबीरून या अकाबिरु नहीं आएगा, बल्कि वाहिद मुन्नस आ जाएगा, कबीरतुन। तो मुजक्कर के लिए मुजक्कर, जमा के लिए जमा, मुअन्नस के जमा मुकस्सर में ये कायदा भी टूट जाएगा कि जमा मुकस्सर अगर आ रहा है तो उसकी खबर वाहिद मुअन्नस इस्तेमाल होगी। आज की जो समझने वाली अहम बात है वो ये है कि जुमला इस्मिया तो आसान है कि दो इसम होंगे, पहला इसम अल वाला होगा और दूसरा बगैर अल के होगा। पहले इसम के बारे में दूसरा इसम कोई खबर और न्यूज़ दे रहा होगा, पहले इसम को मुब्तदा कहेंगे, दूसरे को खबर कहेंगे, और दोनों इसम जुमला इस्मिया के दोनों हिस्से रफ़ा की हालत में होंगे, यानी आम तौर पर अगर वो वाहिद होंगे तो पेश के साथ, जमा होंगे तो वो वाव नून के साथ इस्तेमाल होंगे अगर वाव नून आ रहा है तो। लेकिन जमा मुकस्सर में ये रूल भी टूटेगा, जमा मुकस्सर मुब्तदा जमा है लेकिन उसकी खबर वाहिद मुअन्नस इस्तेमाल हो रही होगी। मुब्तदा जमा होगा और खबर वाहिद होगा। मुब्तदा जमा भी है और वो मुजक्कर भी हो सकता है। अल किताब से अल कुतुब, किताब मुजक्कर है, उसकी जमा भी अल कुतुब भी मुजक्कर ही होगी। तो जमा है, मुजक्कर है, लेकिन खबर उसकी जमा के मुकाबले में अपोजिट वाहिद आ रही है और मुजक्कर के मुकाबले में मुअन्नस आ रही है। लेकिन मतलब अगर ये वाहिद जमा मुकस्सर मुअन्नस हो या मुजक्कर, दोनों सूरतों में मुब्तदा के तौर पर जब जमा मुकस्सर आएगी तो इसकी खबर भी वाहिद मुअन्नस ही इस्तेमाल होगी। ठीक है जी। जो रूल हमने पढ़ा था कि जमा मुकस्सर के लिए इस्तेमाल वाहिद मुअन्नस इस्तेमाल होगा, क्या क्या, यहाँ दोबारा मैं लिख देता हूँ, नोट कर लीजिए। जमा मुकस्सर के लिए वाहिद मुअन्नस इस्तेमाल होंगे, क्या क्या। नंबर 1 इसमें इशारा, नंबर 2 ज़मीर, नंबर 3 सिफत, नंबर 4 फेल और नंबर 5 खबर। 5 चीजें जब जमा मुकस्सर के साथ आएंगी, जमा मुकस्सर को बयान कर रही होंगी, तो उनमें पांचों सूरतों में वाहिद मुअन्नस इस्तेमाल होगा और ये अक्सरी और उमूमी कायदा है। बाज़ जगहों पर इसके बरअक्स हो सकता है, तो वो हम QC1 से ही जब से हमने शुरू किया उस वक्त से हम बात करते आ रहे हैं कि जब भी हम कोई रूल और कायदा पढ़ें हमारे जहन में ये रहे कि कहीं ना कहीं एक्सेप्शंस आ सकती हैं। तो ये था जी हाज़ा मा इंदी, अस्तगफिरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन, के जो मैंने बताना था आप लोगों को, जो मैं ज़रूरी समझता था। अब आप लोगों का कोई क्वेश्चन हो पिछली किताब में से या जो सैंपल क्विज दिया था उसके बारे में कोई बात करना चाहते हैं तो हमारे पास टाइम काफ़ी सारा है अल्हम्दुलिल्लाह। कोई क्वेश्चन हो या कोई बात सैंपल क्विज के बारे में करनी हो तो। सर जी ये जो सैंपल क्विज था उसमें क्वेश्चन नंबर 31। एक सेकंड में सैंपल क्विज खोल लूँ।
आप लोगों ने इसको हल करके सबमिट किया था? किसी जी ने मैंने submit किया हुआ है? मैंने सबमिट किया था। ये सबमिट किया था। जी सर किया था। जी सर किया था। अच्छा, ये वाला है जी, वकुल्लमा आहदु आहदन, यही था। एक सेकंड मैं देख लेता हूँ, यही वाला है। जी क्वेश्चन 31 तो शायद ये काला यकूलू के फेल मुजारे वाले लामे ताकीद और नूने ताकीद लगाकर पेपर मुकम्मल करें। अच्छा, 31 क्वेश्चन नंबर बता रहे हैं 31। 31 ने काला यकूलू के फेल मुजारे वाले टेबल के साथ लामे ताकीद और नून ताकीद लगाकर टेबल मुकम्मल करना है। जी, इसमें क्या मसला था? सर मुझे तो नहीं समझ आ रही थी इसमें, शायद ये मेरे मोबाइल पे पूरा खुला हुआ भी नहीं था, जी, लेकिन मुमकिन मैंने है किए कि ही नहीं ये ये देखें आप इसको ये जैसे अभी मैं ये इसको कर रहा हूँ, आपको नजर आ रहा होगा ये राइट लेफ्ट हो रहा है, तो आप इसको थोड़ा सा स्क्रॉल करके चेक करेंगे तो हो जाएगा। चलें, जो आपका एक्चुअल क्विज आएगा उसमें ये वाला मुश्किल निकाल देंगे। इस सवाल को 2 हिस्सों में स्प्लिट कर लेंगे ताकि सारे ऑप्शंस आपके सामने रहें। ये तो टेक्निकल प्रॉब्लम थी, कोई सवाल का जो कंटेंट है उसमें तो कोई मुश्किल अगर किसी को आई है तो। सर 27 को देखें जरा, 27 को सामने लाएं जरा। जी एक सेकंड में 27 सामने ले आता हूँ। 27 फेल मुजारे के आखिर में नस्ब देने वाले हरूफ कौन कौन से हैं? ये यहाँ पर लिखे हुए हैं जी, एक सेकंड। पहला ऑप्शन है लन, अन, लम और लम्मा। क्या ये दुरुस्त है? लन फेल मुजारे के आखिर में नस्ब यानी जबर देता है, ठीक है। अन फेल मुजारे के आखिर में जबर देता है, ये भी ठीक है। लम फेल मुजारे के आखिर में जबर देता है या नहीं? नहीं देता, जज़म देता है, जज़म। जज़म देता है, इसलिए ऑप्शन ए गलत हो गया। ऑप्शन बी में सबसे पहले इन लिखा हुआ है, तो इन भी डबल छुरी वाला लफ्ज है। हाँ, ये भी शर्ती है। ठीक, तो ये ऑप्शन भी खत्म हो गया। अब सी जो है वो लन, अन, अल्लाह, ली और हत्ता। लन फेल मुजारे से पहले आए तो फेल मुजारे के आखिर में जबर आती है, लन यद्रिबा। अन फेल मुजारे से पहले आए तो भी आती है, अन अकूला। अल्लाह, ये भी असल में चूंकि अन प्लस ला है, अन और प्लस ला इज इक्वल टू अल्लाह, तो ये भी वही आ गया। ली तो ताके का माना दे रहा है, और हत्ता, तो लिहाजा ये सारे नसब का माना देने वाले हैं, नसब जबर देने वाले हैं। ये ऑप्शन दुरुस्त हो गया। इसमें क्या परेशानी पेश आई थी? बस सर यही समझ नहीं आ रही थी कि ये इन सारों को बारी बारी चेक करना था, समझ आ गया। ठीक, लेकिन 31 को वो क्लियर, फिर मैं उसकी वो हार्ड कॉपी लूंगी तो उसमें समझूंगी, क्योंकि इस समय समझ आ रहा। चलें ठीक। वैसे आपका जो क्विज आपको भेजेंगे उसमें करेंगे इस तरीके से कि अगर किसी जगह पे ऑप्शन ज्यादा है सर ये पिछली दफा भी ऐसे ही हुआ था फाइनल एग्जाम में,
آپ نے کہا تھا ہم کریں گے، وہ کیا نہیں تھا. ہم لوگ موبائل پہ دیتے ہیں تو ہم بہت تنگ ہوتے ہیں، پھر وہ سمجھ ہی نہیں آ رہی ہوتی، پورے آپشن نظر نہیں آتے تو پھر وہ غلطیاں ہو جاتی ہیں. اس کو پلیز ذرا کرا دیجیے گا. اور سر اسکرول کرتے وقت تو دوسرا اوپر جاتے ہیں تو وہ دوسرے پہ چلا جاتا ہے. ہمیشہ میرا کوئی نہ کوئی صحیح کرتی ہوں غلط ہو لیکن جاتا غلط اس پہ چلا جاتا ہے. وہ یہ اسکرول والے مشکل ہی ختم کر دیں گے انشاءاللہ، تاکہ وہ نہ کرنا پڑے. ایک ہی جگہ سارے آپشنز آ جائیں گے اور آپ کو سامنے سارے نظر آ رہے ہوں گے انشاءاللہ. دوسرا سر تھوڑا فونٹ امپروو ہو جائے تو بڑی مہربانی. یہ تو اب گوگل کا مسئلہ ہے. نہیں، بعض میں نے جہاں دیکھا تک ہے جی، بڑے بعض پروگرام میں میں نے دیکھا اس طرح کے جو کوئز ہیں وہ بڑے کلیئر، اس کے جتنے بھی ہیں نا حرکات اور اعراب وغیرہ وہ بڑے کلیئر نظر اصل میں ہم یوز کر رہے ہیں گوگل فارم. آپ کے پاس اگر کسی اور کا لنک موجود ہے نا تو آپ شیئر کر لیں، تو اگر ہم اس کو یوز کر سکتے ہوئے تو ڈیفینیٹلی ضرور یوز کریں گے. یہ مشکل پچھلے جب سے یہ آن لائن والا سلسلہ شروع ہوا ہے ہمارے لیے ہے، اور گوگل فارم والوں نے ابھی تک کوئی ایسا اس میں فنکشن ڈالا نہیں ہے، کوئی فیچر ایسا ہے نہیں کہ ہم اس میں اس کے فونٹس کو صحیح کر سکیں. انگلش کے انہوں نے 2 سے 3 فونٹس دیے ہوئے ہیں بس، اور اردو میں تو بس جو دیا ہوا ہے یہی غنیمت ہے. آپ کے پاس اگر کسی اور سافٹ ویئر کا لنک اگر ہونا تو وہ میرے ساتھ شیئر کر لیجیے، اس کو پھر دیکھ لیں گے وہ کیسے بنا ہوا ہے. سر میرے یہ کوئز میں سے جب بھی نمبر کٹتے ہیں صرف اسی وجہ سے کہ وہ سارے آپشن نہیں ہوتے اور نمبر کٹ جاتے ہیں، بعد میں پتہ چلتا ہے حالانکہ آتا ہوتا ہے. اچھا چلیں، اب جو ہو گیا وہ تو ہو گیا. تو فائنل کوئز ہے انشاءاللہ، اس میں یہ مشکل آپ کو نہیں رہے گی. شکریہ سر. سر ایک میرا سوال بھی ہے. سر یہ فیس بک ورک بک کب سبمٹ کرانی ہے؟ آج تک جو ہے نا وہ آج آخری ہمارا سیشن ہے نا، تو اس کے بعد آپ ورک بکس اپنی بھیج دیں. جو تو پاکستان میں ہیں وہ تو کوریئر کر دیں، کچھ لوگوں کی آ بھی چکی ہیں، کچھ کی موصول ہو چکی ہیں، اور جنہوں نے ابھی تک نہیں بھیجی وہ بھجوا دیں تاکہ چیک کر کے ان کو بھیج دیں اور فائنل کوئز سے پہلے ان کو مل بھی جائیں. اور جو باہر ہیں پاکستان سے جو کوریئر نہیں کر سکتے تو وہ اسکین کاپی اس کی بھیج دیں واٹس ایپ کے تھرو، میرے نمبر پہ بھیج دیں واٹس ایپ پہ، یا عبدالرحمان صاحب کو بھجوا دیں. جی میں مسز جامی میں نے عبد الرحمان کی ان کے اوپر بھیج دی ہے. جی ٹھیک ہے. تو اگر کوئی اور کوشچن نہیں ہے تو ہم سر ایک کوشچن ہے. جی ہاں، یہ جو مڈ کوئز تھا نا جی، فائنل جی جو ایکچوئل مڈ کوئز تھا، اس میں ایک کوشچن تھا 13 نمبر 13 نمبر. ٹھیک ہے. تو اس میں العنوان کی آپشنز دی ہوئی تھی، صیغہ مبالغہ، صفت مشبہ اور مصدر. ٹھیک ہے. تو اس میں صفت مشبہ ہم نے ڈسکس نہیں کیا، تو یہ اس پہ اگر کوئی، چونکہ یہ پہلے مڈ ٹرم کے فائنل میں آیا ہوا ہے تو کہیں یہ دوبارہ فائنل کوئز میں نہ آ جائے، ہمیں اس کا تھوڑا سا کوئی کانسیپٹ بتا دیں. اچھا، وہ جس کو ہم نے اس میں صفت کہا ہے نا وہی اسی کو صفت مشبہ کہتے ہیں. تو اس میں صفت ہے جی یہ اور صفت مشبہ دونوں ایک ہی چیز ہے. 3 آپشنز تھی نا سر، صیغہ مبالغہ، صفت مشبہ اور مصدر. صفت جو ہے نا وہ آ جائے گا رحمان. اچھا ٹھیک ہے.
फालान का वजन है जी। एक्सक्यूज मी सर, जी जी। सर मुझे पूछना था कि ये मुशरिकन की जमा क्या होती है? ये 15 CD में आया हुआ था क्वेश्चन इसमें। कौन सा? मुशरिकन? मुशरिकन, हाँ जी। शिरक से। जी सर, इसकी ऑप्शन थी मुशरिकीना, मुशरिकूना। मुशरिकन। जी सर। तो मुशरिकन की जमा मुशरिकीना, मुशरिकूना या दोनों दुरुस्त है, ये ऑप्शन थी। मुशरिकीना होगी। देखिए मुस्लिमुन की जमा मुस्लिमूना। जी जब सर। पेश वाला आएगा ना, पेश वाला, तो पेश वाले की जमा पेश के वाव नून के साथ आएगी, मुशरिकुन। तो इसकी जमा आएगी मुशरिकूना। ये भी रफा की हालत है और ये भी रफा की हालत है। मुशरिकन ये जबर वाली हालत है, इसको हम कहते हैं नसब, तो इसकी जमा भी मुशरिकीन आएगा। ये ठीक है सर। 15 C और D में आया हुआ है, जी राइट? जी जी सर, जी सर। जज़ाकल्लाह सर। वय्याकुम। अगर किसी का कोई और क्वेश्चन नहीं है तो फिर छुट्टी कर लें। सर आप लोग फिर अपने चीजें देख लें। ऐसे मैं तो मौजूद हूँ, अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो आई एम हियर टू ये आंसर। फाइनल क्विज के लिए कोई टिप्स दे दे। टिप्स मैं आपको बताता हूँ, एक सेकंड मैं ये बुक देख लूँ ना, मैं इसके आपको पेज बताता हूँ सर। कहाँ से देख लें जहाँ से आ सकता है। सर ये पहले 9 पेजेस छोड़ सर दें ये और पेज नंबर 10 से लेकर पेज नंबर 90 तक, ये बड़ा इम्पोर्टेंट है। इसको जो है वो जरूर देख लें अच्छे तरीके से, बस इसी में से बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी। सर ये एक बता दें, जी जी जी। ये अगर आप इख्तलाफ करेंगे तो मैं चला जाऊंगा। इसके अरबी सर अन तख्तलिफ अज़हब अज़हब इन तख्तलिफ अज़हब अज़हब। ठीक है जी ठीक है जी, शुक्रिया सर। अज़हब। ठीक हो गया जी। सर पेज नंबर 10 से और कहाँ आखिर तक? पेज नंबर 10 से 90 आखिर तक। जी। ये गैस है, गैस जी ये गैस है। ये सही गैस है जी, पूरा सिलेबस है। थैंक यू सर। अगर कोई और क्वेश्चन या कोई बात नहीं है तो शुड बी क्लोज। सर ये जो दोनों रिवीजन क्लासेस हुई हैं, इनकी वीडियोस काइंडली अपलोड जल्दी करवा दीजिएगा। जी मैं इंशाल्लाह सुबह हो जाएंगी तो अपलोड होके आपको मिल जाएंगी इंशाल्लाह। ओके देन, बेस्ट ऑफ लक, वफ़क़कुमुल्लाहु व इय्याया लिमा युहिब्बु व यर्दा। वो स्टार्ट कितने बजे होगी और कितना टाइम होगा सर? क्विज के लिए आपको टाइम देंगे 2 घंटे का, यानी 2 घंटे तक क्विज ओपन रहेगा। ठीक है। उन 2 घंटे के दौरान आप क्विज जो है वो जब भी करना चाहें, और क्विज शेयर कर लेंगे आपके साथ। नेक्स्ट वीक है ना, तो हम यही सेम टाइम 6:30 बजे मगरिब वगैरह, ताकि सारे पढ़ के फ्री हो जाएं और उसके बाद तसल्ली से और यकसुई से बैठ के करें। 6:30 बजे इंशाल्लाह शुरू होगा। सर 7 बजे नहीं कर लेते? नहीं 7 बजे नहीं, 6:30 बजे ठीक है। 6:30 से 8:30 2 घंटे आई थिंक काफी नहीं है? 8:30 तक
باقی اگر کسی کو اگر کوئی مطلب مسئلہ ہو 6:30 بجے تو ان کو آخر میں کوئی ٹائم چاہیے ہوا تو بتا دیں، ان کے لیے کوئی ٹائم تھوڑا بڑھا لیں گے. ٹھیک ہے جی. ٹھیک ہے سر. اوکے جی. کچھ یہ ڈیلیٹ ہو جاتا ہے سارا کوشچن کیے ہوئے تو اس کا کیا کریں؟ وہ ہمیں ٹائم مل جائے گا اگر ڈیلیٹ ہو گیا ہم دوبارہ سارا کریں؟ اگر ایسا ہوا ہے تو جی بالکل، اگر ایسا ہو گیا تو مجھے اسی وقت میسج کر دیں، بتا دیں، تو ٹائم اوپن رکھیں گے تاکہ آپ لوگوں کے ساتھ جو ہے نا وہ فیئر رہے، سارے شامل ہو سکیں. دیکھیں یاد رکھیں، یہ ہم جو کوئز کرتے ہیں یہ والا، یہ کوئی ایسا کوئز تو ہے نہیں کہ جس کی بنیاد پر ہم نے کوئی بہت بڑے بڑے کوئی ڈگریز اور عہدے جاری کرنے ہوں، تو سیکھنے کے لیے ہے. تو اس کے لیے جو ہے وہ اگر آپ کو جتنی سہولت ہم سے چاہیے ہوگی، سوائے اس کے کہ آپ ہمیں کہیں جی کہ ہمیں بتا دیں، سوال کا جواب بتا دیں، اس کے علاوہ کوئی بھی آپ کو فیور چاہیے ہوگی تو انشاءاللہ ضرور ملے گی. ایسے کوشچن ہوتے ہیں جن کے اندر ہم رپلائی کو نا جب پریس کرتے ہیں وہ پریس نہیں ہوتی، ٹک نہیں ہوتی. اس کے لیے ایک حل تو یہ ہے کہ آپ جو ہے نا وہ جو آپشنز ہیں جہاں پر کلک ہو سکتا ہے اس کے باہر کسی جگہ پہ اسکرین پہ 2-3 دفعہ ٹیپ کریں یا کلک کریں اور پھر اس پہ ٹرائی کریں تو وہ ہو جاتا ہے ٹھیک. ان کیس پھر بھی نہیں ہوتا تو آپ اس کا اسکرین شاٹ لے کر بھجوا دیں کہ اس کا یہ رائٹ آنسر ہے لیکن یہ یہاں پر ٹیپ نہیں ہو رہا، سلیکٹ نہیں ہو رہا، تو وہ آپ کا آنسر جو ہے وہ کریکٹ کنسیڈر کر لیں گے. ٹھیک ہے جی. سر پچھلے کوئز میں میرا بھی ایک ایسے ہی تھا، وہ نہیں ہو رہا تھا، اس کا بعد میں نے اپنا کر دیا تھا کہ آپشن یہ صحیح ہے، میرا وہ موبائل پہ نہیں ہو رہا تھا، لیکن اس کے اگر ابھی تک آپ کو یاد ہے تو مجھے بھیج دیں. وہ میں اب پچھلے دیکھ کے ہی بتا سکتی ہوں کیونکہ وہ آپشن ادھر نہیں تھا یا نہیں ہو رہا تھا، میں نے پیپر کے بعد کر دیا تھا. نہیں سر، آئندہ کے لیے ہی ہو جائے تو ٹھیک ہے. چلیں ٹھیک. اوکے پھر سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ، شکریہ.